اتق بھائی نے پوچھا ہے کہ روزانہ کی طرح جماعت کی نماز پر پابندی رہے گی یا جمعہ کے دن مسجدیں کھلیں گی؟ اگر مسجدیں نہیں کھلیں گی تو کیا ظہر کی نماز پڑھنی ہوگی یا کیسے کرنا ہوگا؟ اس کے بارے میں رہنمائی کیجیے۔ سب سے پہلے تو ہم آپ کے ذہن سے اس شبہ کو دور کر دیں کہ حکومت کویت نے یا جہاں پر بھی باجماعت نماز پر پابندی لگی ہے کوئی شریعت کی مخالفت نہیں کی ہے، بلکہ شریعت کی روح کے حساب سے وقتی طور پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، موطا امام مالک کی میں یہ حدیث آئی ہے، لا ضرر ولا ضرار، نہ نقصان پہنچانا ہے اور نہ نقصان اٹھانا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت کے مطابق بیان فرمایا، لا یوردن ممرض علی مصح، کہ بیمار اونٹ کو تندرست اونٹ میں نہ لایا جائے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت کے مطابق یہ بھی بیان فرمایا تھا، فر من المجذوم فرارک من الاسد، کہ کوڑھی سے ایسے بھاگو جیسے تم شیر سے بھاگتے ہو۔ اور صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے، شرید بن سوید الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بنو ثقیف کے ایک وفد میں ایک کوڑھی آیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بیعت نہیں لی اور اس تک یہ خبر بھیجوائی کہ میں نے تجھ سے بیعت لے لی ہے، تم لوٹ جاؤ۔ تو ان تمام نصوص سے پتہ یہ چلا کہ احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے اگر اس طرح کا لائحہ عمل اختیار کیا جائے کہ کچھ دنوں کے لیے وقتی طور پر مسجد میں جماعت سے نماز پر پابندی ڈال دی جائے تو یہ شریعت کی مخالفت نہیں ہے۔ صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارش والے دن میں اپنے مؤذن سے کہتے ہیں، جب تم اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہو تو پھر حیا علی الصلاح نہ کہو، بلکہ صلوا فی بیوتکم، یعنی اپنے گھروں میں نماز پڑھو، یہ بات کہو۔ لیکن اس بات پر لوگوں نے تعجب کا اظہار کیا تو انہوں نے فرمایا تھا، قد فعل ذا من هو خیر منی، یہ کام اس ہستی نے کیا ہے جو مجھ سے بہتر تھی، بے شک جمعہ کا دن ہے اور یقیناً میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ تم کو باہر نکالوں پھر تم مٹی اور کیچڑ میں چل کر کے آؤ۔ تو آپ غور کیجئے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارش ہونے کی وجہ سے جمعہ کی رخصت دیتے ہیں اور جب لوگوں کو تعجب ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ ایسا تو مجھ سے بہتر ہستی نے کیا ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ تو کبھی بھی دین کی روح کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور الٹپ پہ کسی بھی مسئلے میں پڑ کر کے خواہ مخواہ واویلا مچانا اور ہنگامہ کرنا اچھی بات نہیں ہوتی ہے، بلکہ شریعت کی روشنی میں علماء کی رہنمائی کے مطابق جو فیصلہ کیا گیا ہے اس پر چلنے میں ہی ہم سب کی بھلائی ہوگی۔ برکیف یہ تفصیل میں نے اس وجہ سے رکھی ہے آپ کے سامنے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہاں کی حکومت نے یا جہاں جہاں پر بھی جماعت سے مسجد میں نماز پڑھنے پر جو پابندی ہے وقتی طور پر، یہ پابندی فتویٰ کی روشنی میں علماء سے مشورہ لینے کے بعد یہ پابندی وقتی طور پر ڈالی گئی ہے۔ تو جب بات یہ ٹھہری تو جیسے عام دنوں میں ہم اپنے گھر پر نماز پڑھتے ہیں ویسے ہی جمعہ کے دن بھی ہم اپنے گھر پر نماز پڑھیں گے، اور جمعہ کی نماز نہیں ہوگی بلکہ ظہر کی نماز ہوگی، کیونکہ جمعہ کی نماز کے لیے جو شرط ہے وہ شرط گھر پہ نہیں پائی جاتی، لہذا ہم گھر پر ظہر کی نماز ادا کریں گے۔ اور یہاں پر ایک بات بھی بتا دیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا، کہ ایک بندہ اگر بیمار پر جائے یا سفر میں ہو تو اقامت اور صحت مند ہونے کی حالت میں جو بھی نیکی کا کام کرتا تھا وہ سب کے سب اس کے حق میں لکھا جائے گا۔ تو یاد رکھیں، اگر ہم جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور ابھی موقع نہیں مل پا رہا ہے تو اللہ تعالی ہماری نیت کا ثواب ہم کو ضرور دے گا، اور ہم گھر پہ بھی نماز پڑھیں تو ہمیں وہ اجر مل جائے گا۔ بس ہمیں سنجیدہ بننا چاہیے اور
شریعت کی روشنی میں چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔